अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरज़ादा और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं, पाक फौज आईनी मैंडेट और इलेक्शन कमीशन की हिदायत के मुताबिक फ़राइज़ सर अंजाम देगी। किसी को भी सियासी सरगर्मी के नाम पर तशद्दुद करने की इजाज़त नहीं। आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के जमहूरी अमल को सबूताश करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। आर्मी चीफ का कहना था कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत मुक़द्दस और नाक़ाबिल तस्ख़ीर है। पाकिस्तान तमाम रियासतों के साथ पुरअमन बक़ाए बाहमी पर यकीन रखता है। मुल्क की खुद मुख्तारी, कौमी इज़्ज़त और पाकिस्तानी आवाम की उमंगों पर कभी कोई समझौता नहीं किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की सदारत में 262वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस शुरका ने मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले अदारों और शहरियों समेत शोहदा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। फोरम का मुल्क दुश्मन कुव्वतों के इशारे पर काम करने वाले दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और उनकी हौसला अफजाई करने वाले अनासिर के खिलाफ मुकम्मल ताकत से निमटने का अज़्म। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान तमाम रियासतों के साथ पुरअमन बक़ाए बाहमी पर यकीन रखता है। ताहम मुल्क की खुद मुख्तारी, कौमी इज़्ज़त और पाकिस्तानी अवाम की उमंगों पर कभी कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस के शुरका को भारत की जानिब से मावराए इलाकाई और मावराए अदालत कत्ल, रियासती सरपरस्ती में जारी दहशतगर्दी और भारत की पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाने की घिनौनी मुहिम के बारे में ब्रीफिंग दी गई। कमांडर्स का भारत का असल चेहरा बेनकाब करने पर जोर। फोरम के मुताबिक पाक फौज अपने आईनी मैंडेट और इलेक्शन कमीशन की हिदायत के मुताबिक फराइज सर अंजाम देगी और किसी को भी सियासी सरगर्मी के नाम पर तशद्दुद करने की और आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात के जमहूरी अमल को सबूताश करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। फोरम ने स्मगलिंग, जखीरा अंदोजी, मनी लॉन्ड्रिंग, बिजली चोरी और गैर कानूनी तारिकीन वतन समेत गैर कानूनी सरगर्मियों और मुजरिमाना माफियाज के खिलाफ उठाए गए इक़दाम को सराहा। फोरम का फलस्तीन की आज़ादी और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हिमायत जारी रखने का इरादा। फोरम को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर भी ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने फॉर्मेशन कमांडर्स को पेशावराना महारत के मयार को बरकरार रखने और तरबियत के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी जारी रखने की हिदायत की। जनरल आसिम मुनीर ने फौजी जवानों के मोराल और बहबूद पर भी जोर दिया। बानी चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी को तोशाखाना केस में 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। नैब कानून के मुताबिक 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिया गया है। दोनों पर 1 अरब 57 करोड़ 10 लाख रुपए जुर्माना भी आयद कर दिया गया। तहरीक इंसाफ को एक और धचका। तोशाखाना रेफरेंस में बानी चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने तोशाखाना रेफरेंस की समाअत अडियाला जेल रावलपिंडी में की। बानी PTI अदालत में पेश हुए। जज ने इस्तफसार किया कि आपका 342 का बयान कहाँ है। साबिक वजीर आजम ने जवाब दिया, मेरा बयान मेरे कमरे में है, मुझे तो सिर्फ हाजिरी के लिए बुलाया गया था। जज मोहम्मद बशीर ने कहा कि आप फौरी तौर पर अपना बयान जमा करा दें और अदालती वक्त खराब ना करें। बानी PTI ने जज से मुखातिब होकर कहा कि आपको क्या जल्दी है, कल भी जल्दी में सजा सुनाई गई। वकला अभी आए नहीं, वकला आएंगे तो उनको दिखाकर जमा कराऊंगा, मैं सिर्फ हाजिरी के लिए आया हूँ। बानी PTI कमरा अदालत से वापस चले गए। जज ने जेल हुकाम को बानी PTI को बुलाने को कहा। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेलर ने बताया कि वो आने को तैयार नहीं है। अदालत ने बानी PTI और बुशरा बीबी का नाम पुकारने की हिदायत की, जिसके बाद अदालती अहलकार ने ऊंची आवाज में बानी PTI और बुशरा बीबी का नाम पुकारा। बानी चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी अदालत न पहुँचे। जज मोहम्मद बशीर ने बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 साल कैद की सजा सुना दी। अदालती फैसले के मुताबिक बानी PTI और बुशरा बीबी पर 1 अरब 57 करोड़ 10 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। दोनों 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे के लिए नाअहल करार दे दिए गए। एहतसाब अदालत के फैसले के बाद बुशरा बीबी गिरफ्तारी देने खुद अडियाला जेल पहुंची। अडियाला जेल में तिब्बी मुआयने के बाद बुशरा बीबी को अलग सेल में मुंतकिल कर दिया गया। इससे पहले बुशरा बीबी के फिंगरप्रिंट्स और सामान की मुकम्मल तलाशी भी ली गई। बुशरा बीबी को अडियाला जेल से बनी गाला मुंतकिल कर दिया गया है। बानी PTI की बनी गाला रिहाइश गाह को सब जेल करार दिया गया है। मजीद क्या तफसीलात हैं बताने के लिए फैज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। फैज, आगाह कीजिएगा, क्या वजूहात बताई गई हैं पुलिस की जानिब से? जी, बुशरा बीबी का अडियाला जेल से बनी गाला मुंतकली का फैसला। बुशरा बीबी को अडियाला जेल से बनी गाला के लिए रवाना कर दिया गया है। बुशरा बीबी को सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर मुंतकिल करने का फैसला किया गया था। तोशाखाना रेफरेंस में आज बुशरा बीबी को 14 साल कैद और 787 मिलियन का जुर्माना आयद किया गया है। बनी गाला बुशरा बीबी की मुंतकली के बाद सब जेल डिक्लेयर किया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया। सियासी गहमा गहमी के हवाले से बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ कहती हैं कि बानी PTI को सजा मकाफात अमल के सिवा कुछ नहीं, ये पूरे खानदान समेत चोर साबित हुआ। कल
بانی پی ٹی آئی کو قومی راز بیچنے پر سزا ہوئی، آج بانی پی ٹی آئی کی بیوی کو بھی سزا مل گئی۔ ظفر بال میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں بشریٰ بی بی کی سزا پر خوش نہیں ہوں، کیا اسے چوری پر اس لیے چھوڑ دیا جائے کہ وہ سابق وزیراعظم کی بیوی ہے؟ نواز شریف کے خلاف سازش کرنے والے گھروں کو چلے گئے اور آج میدان میں صرف اور صرف ایک لیڈر شیروں کی طرح کھڑا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ محمد نواز شریف۔ انہوں نے جھوٹے الزام لگائے، کون سا ایسا جھوٹا الزام ہے جو انہوں نے نواز شریف پر نہیں لگایا؟ آج ایک ایک الزام جو ان پر لگا اور انہوں نے کبھی لوگوں پر لگایا، ان پر سچ ثابت ہوا۔ یہ لوگوں کو چور چور کہتے رہے، وہ کہتے تھے نا وچوں وچوں کھائی جاؤ تو رولا پائی جاؤ، جو آج ٹی وی پر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اور اللہ کرے کہ جو ہمیں برداشت کرنا پڑا وہ کبھی ان کو نہ سہنا پڑے۔ نواز شریف نے اپنا مقدمہ ثاقب نثار پہ نہیں چھوڑا، نواز شریف نے اپنا مقدمہ عمر عطا بندیال پہ نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ پہ چھوڑا، آپ پر چھوڑا۔ اور آج دیکھو اللہ تعالیٰ نے نواز شریف کو کس طرح اللہ کے فضل سے سرخرو کیا۔ جب جانے کا موقع آیا، عدالت حساب کتاب دینے کا موقع آیا تو ویل چیئر پہ بیٹھ گئے، کبھی پلاسٹر چڑھا لیا ٹانگ کے اوپر۔ 6 مہینے میں بلڈنگوں کے لینٹر اتر جاتے، ان کی ٹانگ سے پلاسٹر نہیں اترتا۔ مسلم لیگ نون تو ایک سیاسی جماعت تھی، ایک نظریاتی جماعت تھی، برداشت کر گئی، مگر یہ جماعت اس لیے یہ برداشت نہیں کر سکی کیونکہ یہ ایک فتنہ تھا جس کو لایا گیا تھا پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے۔ آپ سے ایک سوال پوچھتی ہوں، مجھے اونچی آواز میں جواب دینا، آپ کو اپنے ہاتھ میں پیٹرول بمز چاہیے یا لیپ ٹاپس چاہیے؟ تو میں نوجوانوں سے یہ وعدہ کر کے جا رہی ہوں کہ شیر پر اتنی مہریں لگانا کہ کسی گھر میں کوئی نوجوان بے روزگار نہ رہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں خان صاحب کی سزا پر جشن نہیں منا سکتے، بانی پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا، آج وہ خود رو رہا ہے۔ مالاکنڈ میں جلسے سے وہ خطاب کر رہے تھے۔ خطاب کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا خان صاحب کو سمجھایا تھا کہ سیاسی مخالف کی عورتوں کے پیچھے مت پڑو، آج خان صاحب کی بیوی کے جیل جانے پر بہت دکھ ہو رہا۔ میاں صاحب نے وعدہ کیا کہ وہ ووٹ کا عزت کروائے گا، میں آج آپ سے پوچھتا ہوں کیا وہ نون لیگ والے ووٹ کا عزت کر رہے ہیں؟ نون لیگ کا کارکن بھی ہو تو آپ کے لیے بھی ایک ہی نشان ہے اور وہ یہ تیر ہے۔ میں پی ٹی آئی کا کارکن سے، پی ٹی آئی کا ووٹر سے بھی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں جانتا ہوں کہ آپ آج کل جذباتی ہوں، آپ کی اپنی فیصلہ ہے، ووٹ تو ضرور ڈالنا، یہ ان کا حق ہے، قائد عوام نے ان کو یہ حق دیا، یہ طاقت دیا، مگر اگر وہ کسی دوسری جماعت پہ اپنا ووٹ ضائع یا اگر وہ کسی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ پہ اپنا ووٹ ضائع کرتے ہیں تو میاں صاحب نے 4تھی بار وزیر اعظم بننا ہے۔ اگر وہ اپنے ووٹ کسی انڈیپینڈنٹ پہ ضائع کرتے ہیں تو پھر ان کو معلوم ہے کہ پریس کانفرنس ہوگا، پریس کانفرنس کے بعد وہ کہیں گے کہ ہم نے بڑا سوچا اور ہم اپنے شیر کو ووٹ ڈالنا ہے۔ خان صاحب کی اپنے لوگوں نے خان صاحب کو پھنسایا ہے، یہ کسی اور کا قصور نہیں، ان کے اپنے لوگوں کا قصور ہے، اور اب وہی لوگ باہر جا کے کہیں گے کہ ہم خان کے سپاہی ہیں، ہم خان کے سفیر ہیں، ہمیں ووٹ دے، اور پھر جب وہ منتخب ہو جاتے ہیں، آپ میرے بات لکھ لو، منتخب ہو جاتے ہیں تو انہوں نے یہی دھوکہ خان کو پارلیمان۔ پاکستان تحریک انصاف کا احتساب عدالت کا فیصلہ چیلنج کرنے کا اعلان۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہمیں مایوسی ضرور ہوئی ہے لیکن ہمیں عدلیہ سے امید ہے، ایک لیڈر کو خوش کرنے کے لیے سزائیں دی جا رہی ہیں۔ بشریٰ بی بی کا توشخانہ کیس سے کوئی تعلق نہیں، بانی پی ٹی آئی پر دباؤ ڈالنے کے لیے بشریٰ بی بی کو سزا دی گئی ہے۔ بیلٹ پیپرز کی چھپائی کا معاملہ، الیکشن کمیشن نے اس صورتحال پر غور کے لیے فوری ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ مزید کے تفصیلات بتانے کے لیے عاطف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عاطف بٹ بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی، بیلٹ پیپر کی چھپائی کا معاملہ جو ہے وہ سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے۔ الیکشن کمیشن میں ہنگامی اجلاس جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے۔ اجلاس کی صدارت چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اجلاس میں سیکرٹری الیکشن کمیشن، اسپیشل سیکرٹری اور ڈی جی لا جو ہے وہ شریک ہیں، اور بیلٹ پیپر کی چھپائی جو معاملہ ہے اس حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے، اور ہمارے ذرائع کے مطابق عدالتی فیصلوں کی روشنی میں مختلف حلقوں میں جو دوبارہ بیلٹ پیپر کی چھپائی کا حکم دیا گیا ہے، اس حوالے سے الیکشن کمیشن کو یہ مشکل صورتحال سے دوچار ہو چکا ہے۔ الیکشن کمیشن
کیونکہ الیکشن کمیشن کے پاس جو کاغذ تھا وہ 2170 ٹن جو کاغذ بیلٹ پیپرز کے لیے الیکشن کمیشن نے خصوصی فیچر پر خریدا تھا، وہ صرف ایک بار ہی بیلٹ پیپر کی چھپائی کے لیے ان کے پاس اویلیبل تھا۔ تاہم عدالتی فیصلوں کے بعد جو دوبارہ مختلف حلقوں میں اگر بیلٹ پیپرز کی چھپائی کا حکم دیا جا رہا ہے تو اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے پاس وہ کاغذ ہی موجود نہیں کہ جس حوالے سے دوبارہ بیلٹ پیپر جو ہے وہ چھاپے جا سکے۔ تاہم الیکشن کمیشن اسی صورتحال پر غور کرے گا اور ذرائع کے مطابق یہ بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، باجوڑ میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے NA8 اور PK 22 سے آزاد امیدوار ریحان زیب کو قتل کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے چیف سیکرٹری اور IG خیبر پختونخوا سے رپورٹ طلب کر لی۔ تحریک انصاف کے ترجمان نے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ نگراں حکومت امیدواروں کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے پہاڑی سلسلوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں بادل برس پڑے۔ بالائی علاقوں میں مسلسل برف باری، ہر سو سفید رنگ چھا گئے۔ 7 انچ تک برف پڑنے سے راستے بند، میدانی علاقوں میں بارش سے سردی بڑھ گئی۔ ملکہ کوثر، مری، ایبٹ آباد، سوات، ناران کاغان، وادی تیرا اور آزاد کشمیر کی وادیاں برف میں ڈھک گئیں، جس سے درجہ حرارت نقطہ انجماد سے نیچے گر گیا۔ مظفر آباد، وادی نیلم، وادی ریپا، باغ، پونچھ اور پیر چناسی میں سیاح موسم سے لطف اندوز ہونے پہنچ گئے۔ برف باری کے بعد سیاحتی علاقوں میں سڑکیں بند ہیں۔ سوات، سوابی سمیت دیگر شہروں میں وقفے سے رم جھم بھی ہو رہی ہے۔ اسلام آباد میں بارش سے سبزہ و گل دھل کر نکھر گئے، جبکہ ہلکی یالہ باری بھی ہوئی۔ راولپنڈی میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش اور یالہ باری بھی ہوئی، جس سے نالے میں پانی کی سطح بلند ہو گئی۔ شیخوپورہ اور بہاول نگر سمیت مختلف علاقوں میں بوندا باندی سے موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ ادھر پنجاب کے بعد سندھ بلوچستان میں بھی بادل برس پڑے۔